الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد مخدوم الملک شیخ شرف الدین احمد منیری رحمۃ اللہ علیہ کے احوال چل رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے رشد و ہدایت اور خانقاہ کے گوشے میں بیٹھ کر تقریر و تحریر کے ذریعے سے رشد و ہدایت کا سلسلہ برابر جاری رکھا جس کا کچھ مجموعہ ملفوظات اور مکتوبات کی شکل میں محفوظ ہے اور آج تک معدن فیوز اور مخزن برکات ہے۔ خانقاہ میں سالکان راہ طریقت کی مجلسیں برابر منعقد ہوتی تھی، بعض اوقات علماء فقہا محدثین اور متکلمین بھی جمع ہوتے اور مختلف مسائل پر بحث و گفتگو اور رد و قدا بھی ہوتی۔ حضرت مخدوم ہر مسئلے کی وضاحت اس طرح فرماتے کہ سامعین اور حاضرین کو پوری تشفی ہو جاتی۔ بزم صوفیہ صفحہ 410۔ اخلاق حسنہ، خشیت الہی و حب اللہ، عذاب الہی کے خوف سے ہمیشہ روتے رہتے لیکن اس خوف کے ساتھ حب اللہ میں عجیب وارفتگی پیدا ہو گئی تھی۔ ایک بار ایک مرید مولانا نظام الدین رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے واعظ میں دو شعر پڑھے، اے قوم بحج رفتہ کجائید کجائید، معشوق ہمی جاست بیائید بیائید، آنا کے طلبگار خدائید خدائید، حاجت بطلب نیست شمائید شمائید۔ حضرت مخدوم الملک رحمت اللہ علیہ بھی مجلس وعظ میں تشریف فرما دے، شعر سن کر ان پر عجیب کیفیت طاری ہو گئی، سر مبارک کو ستون سے اتنا ٹکرایا کہ مجروح ہو گیا۔ اتباع سنت، لیکن حب اللہ میں اتباع سنت کا بھی ہر حال میں خیال رہتا تھا۔ فرماتے تھے کہ با خدا دیوانہ باش و با شریعت ہوشیار، با شرع با ہوش باش و با خدا دیوانہ، با عشق آشنا باش و با عقل بیگانہ۔ خدمت خلق اللہ، حق تعالی کی خوشنودی کے خاطر حق العباد ادا کرنے میں برابر کوشاں رہتے، خلق اللہ کی خدمت کو بہت بڑی دولت تصور فرماتے تھے۔ ارشاد ہے کہ مسلمانوں کا کام انجام دینا اور ان کے کام میں لگے رہنا بڑی دولت ہے، یہ کام پیغمبروں کا ہے، انہوں نے مسلمانوں کے کام کیے اور ان کی بلائیں اپنے سر لیتے رہے۔ دل جوئی اور پردہ پوشی، خلق اللہ کی دل جوئی اور ان کے عیوب کی پردہ پوشی کا خیال ہر حال میں رکھتے۔ اگر نفل کا روزہ رکھے ہوتے اور کوئی مدعو کرتا تو فوراً افطار کر لیتے اور فرماتے کہ نفل روزہ کی تو قضا ہے لیکن شگستگی دل کی، یعنی دل کے ٹوٹ جانے کی قضا نہیں۔ فائدہ، سبحان اللہ، کیسی معرفت و عبدیت کی بات ہے جو شریعت و طریقت کی جان ہے۔ اللہم وفقنا۔ مرتب، یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ ہمارے حضرت دامت برکاتہم العالیہ کو بھی دیکھا کہ دل جوئی لوگوں کے اور عام لوگوں کے بھی دلوں کا خیال رکھنا بہت، چاہے اپنے اوپر کتنا ہی بار ہو، بوجھ ہو، مشقت ہو، لیکن دل جوئی کا اتنا اہتمام کہ بس اللہ ہمیں حضرت کی قدردانی نصیب فرمائے اور حضرت کے اس خلق حسن کو ہمارے اندر اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم۔ عجز و انکساری، زبردست عالم تھے لیکن اپنے کو سگے گرگین آستانہ علم سمجھتے تھے، اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے تھے
لیکن اپنے آپ کو مدبر یعنی ذلیل اور مخذول یعنی بدبخت وغیرہ لکھتے تھے. اپنے متعلق فرماتے کہ ہیچ نہ شد ایک بار علی الصبا سرد پانی میں غسل کرتے وقت بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا تو فجر کی نماز کا وقت جا چکا تھا. انتہائی رنجیدہ ہو کر اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ جتنا مجاہدہ میں نے کیا ہے اگر پہاڑ نے کیا ہوتا تو پانی ہو جاتا. لیکن افسوس شرف الدین کچھ نہ ہوا. تمام معاصر مشائخ کو اپنے سے بلندتر اور بہتر تصور فرماتے. ایک بار حضرت سید جلال الدین بخاری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک کفش بھیجی, جوتی بھیجی, جس سے یہ مطلب تھا کہ آپ کا کفش پا ہوں. لیکن حضرت سید جلال بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کے بدلے میں اپنی دستار بھیجی, جس سے یہ مراد تھی کہ آپ میرے سرتاج ہیں. بزم صوفیہ صفحہ 425. ارشادات مناقب الاصفیاء میں ہے. آپ نے فرمایا کہ نور سالک کے دل سے صفات بشریت کی سیاہیاں اور تاریکیاں دور ہو کر اس میں جو صفائی پیدا ہوتی ہے اسی کا نام نور ہے. صفائی میں جتنا زیادہ کمال ہوگا اتنا ہی دل کا نور زیادہ درخشا اور تابہ ہوگا. اس درخشانی و تابانی میں دل کے اندر ایک خاص قسم کی لذت, کیفیت اور ذوق محسوس ہوتا ہے جس کو تحریر میں لانا مشکل ہے. اسی لذت, کیفیت اور ذوق کو اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کا نور کہتے ہیں. بزم صوفیہ صفحہ 454. ایمان. آپ نے فرمایا ایمان کی سچائی اللہ تعالیٰ کو بڑا سمجھنے میں ہے. اللہ کی بڑائی کے احساس سے اللہ تعالیٰ سے شرم پیدا ہوتی ہے. اس شرم سے باطن اور ظاہر کی تعظیم پیدا ہوتی ہے. اسی کے بعد سالک کا شاہد اللہ ہو جاتا ہے اور وہ اس کو مختلف صورتوں میں مشاہدہ کرتا ہے جن کے اثرات بھی مختلف ہوتے ہیں. مثلا اللہ تعالیٰ کے غنا کے کمال کا مشاہدہ کرتا ہے تو اس کے دل سے ساری طمع جاتی رہتی ہے, اور اگر اللہ تعالیٰ کے جلال کا مشاہدہ کرتا ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ کا خوف ایسا طاری رہتا ہے کہ اس کو کبھی آرام نہیں ملتا. مکتوبات سہ صدی صفحہ 112. بزم صوفیہ صفحہ 457. علم. آپ نے فرمایا کہ کسی سالک کو بغیر علم کے اس راہ میں قدم نہیں رکھنا چاہیے, کیونکہ علم کے بغیر یا تو وہ کافر ہو جاتا ہے یا مجنون. بعض اولیاء جاہل گزرے ہیں مگر ان کو رحمت خاص سے فیض ملا تھا, جن کی مثالیں بہت کم ہیں. خوان برنعمت صفحہ 607. بزم صوفیہ صفحہ 457. شریعت کی پابندی. آپ نے فرمایا کہ اسی طرح شریعت کے بغیر راہ سلوک میں قدم رکھنا جہالت اور ہلاکت ہے. شریعت سے طریقت اور طریقت سے حقیقت معلوم ہوتی ہے. چنانچہ ایک سالک کو شریعت سے واقفیت نہیں تو وہ طریقت اور حقیقت سے آگاہی نہیں حاصل کر سکتا. بزم صوفیہ توبہ. آپ نے فرمایا توبہ کے تین مراتب ہیں. ایک عوام کی توبہ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ اپنے نفس پر ظلم کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں, اس لیے گناہوں کے عذاب سے بچنے کے خواہاں ہوتے ہیں. دو, خاص لوگوں کی توبہ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ جس قدر ان کو نعمتیں عطا ہوئیں اس اعتبار سے ان سے خدمت کا حق ادا نہ ہو سکا. تین, خاص الخاص لوگوں کی توبہ اس لیے ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنے کو عاجز و نیست کیوں نہ خیال کیا, قوی اور موجود تو صرف اللہ تعالی ہی ہے. کیا خوب حقیقت بیان فرمائیے توبہ کی, کہ ہر ایک کو توبہ کی, اس سے معلوم ہوا کہ ہر ایک کو توبہ کی ضرورت ہے, مار استغفار کی ضرورت ہے. اللہ ہمیں کثرت توبہ اور کثرت توبہ کی توفیق سے مالا مال فرمائے. آمین یا رب. معرفت. آپ نے فرمایا کہ انہی مشاہدات کے بعد
سالک کو معرفت حاصل ہوتی ہے، جس کے بعد وہ جملہ کائنات کو مقہور اور عاجز تصور کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی کی ذات و صفات کو تمام چیزوں پر محیط سمجھتا ہے۔ یہ درجہ نہ عقل سے حاصل ہوتا ہے نہ صرف علم سے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے حاصل ہوتا ہے۔ مکتوبات سے صدی صفحہ 133، بزم صوفیہ صفحہ 457۔ اللہ تعالیٰ ان احوال رفیہ کو اور اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے کی اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے، کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے، اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تابعیات، مشائخ اعظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوانح حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہل، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔